السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم ناظرین بہنوں اور بھائیوں ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں اگر پسند آئے تو اسے سبسکرائب بھی کریں شیئر بھی کریں اور کوئی سوال ذہن میں آئے تو اسے کمنٹ کیجئے آج کی اس نشست میں ہم بات کریں گے سونے چاندی اور نقدی پیسے پر زکاة کے حوالے سے اسلام ہماری کیا رہنمائی کرتا ہے محترم ناظرین وہ اس لیے کہ اہد رسالت میں سونا چاندی ہی بطور نقدی کے استعمال ہوتا تھا لیکن آج کل جیسے جیسے وقت گزرتا گیا تو سونے چاندی کی جگہ رسیدوں نے لی اور ان رسیدوں نے جو ہے بالآخر موجودہ روپے کی شکل اختیار کر لی ڈالر کی شکل اختیار کر لی جس کے پیچھے بینکوں کا دعویٰ ہوتا ہے کہ سونا موجود ہے محترم ناظرین سونا ہو چاندی ہو یا پھر نقدی ہو اس پر زکوٰۃ تبھی ادا کی جائے گی جب وہ بنیادی شرائط پر پورا اترتے ہوں بنیادی شرائط کیا ہیں کہ ان کا نصاب مکمل ہو اور ان کو پڑے ہوئے یعنی ان کی ملکیت پر ایک سال گزر چکا ہو اب سونا ہو یا چاندی ہو چاہے یہ زیورات کی شکل میں ہو جسے انسان پہن کے رکھتا ہے یا پھر اس کے پاس پڑے ہوئے ہیں گھر میں یا پھر وہ کسی ڈھیلے کی شکل میں اس نے اس کو پس انداز کیا ہوا ہے یعنی وہ استعمال میں ہے یا نہیں ہے لیکن اس کی ملکیت میں اس پر ایک قمری سال گزر چکا ہے قطرم ناظرین سونے کا نصاب بیس دنار حدیث میں مذکور ہے بیس دینار ساڑھے سات تولے سونا ہوتا ہے اور اگر ہم اس کو موجودہ سسٹم کے مطابق دیکھیں تو یہ ستاسی اشاریہ پانچ یعنی ساڑھے ستاسی گرام سونا بنتا ہے اور اسی طرح چاندی کا نصاب کیا ہے دو سو درہم حدیث میں ہے اور پانچ اوکیا کا بھی ذکر ہے پانچ اوکیا اور دو سو درہم ایک ہی بات ہے لیکن تولوں میں دیکھیں تو یہ ساڑھے باون تولے چاندی بنتی ہے لیکن اگر ہم اسے موجودہ سسٹم میں دیکھیں تو یہ چھ سو بارہ گرام چاندی بنتی ہے یعنی پانچ اوکیا یا پھر دو سو درہم یا پھر ساڑھے باون تولے یا پھر چھ سو بارہ گرام ایک ہی وزن ہے جب ان پر زکوٰۃ دینی ہے یہ یعنی نصاب موجود ہے اور کمری سال مکمل گزر چکا ہے تو پھر دیکھیں گے کہ ساڑھے سات تولے سونا ہے تو اس کی مارکیٹ ریٹ کیا ہے اس کے مطابق اس کی قیمت متعین کر لیں گے اور اسی طرح چاندی اگر ساڑھے باون تولے ہے تو اس کا بھی وزن کی چاندی کا مارکیٹ ریٹ کیا ہے محترم ناظرین یہاں ایک اور زیادتی سے بھی بچا جائے احتیاط کے طور پر اس بات کو سمجھ لیا جائے کہ سونا جو ہے وہ ملاوٹ سے پاک خالص سونے کی بات ہو رہی ہے کہ اگر اس کی مقدار ساڑھے سات تولے ہے اور چاندی بھی جو ہے وہ کسی بھی قسم کی ملاوٹ کے بغیر خالص چاندی کی بات ہو رہی ہے کہ وہ ساڑھے باون تولے ہو اور پھر اس کے ساتھ ایک دوسری احتیاط بھی ہے کہ یہ دونوں الگ الگ اجناس ہیں یعنی سونے کو الگ سے دیکھا جائے گا کہ اگر وہ ساڑھے سات تولے ہے اور اس پہ کمری سال گزر چکا ہے چاندی اگر ساڑھے باون تولے ہے اس پہ کمری سال گزر چکا ہے کہ دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ ملا کر نصاب نہیں بنایا جائے گا بلکہ دونوں کا الگ الگ نصاب ہے اور جب ان کا مطلوبہ وزن کی قیمت متعین ہو جائے مارکیٹ کے حساب سے تو پھر اٹھائی فیصد یعنی دو اشاریہ پانچ فیصد یا پھر چالیسواں حصہ ایک ہی بات ہے زکوٰۃ کی نیت سے اس میں سے نکال کے جن کا ذکر سورج و کی آیت نمبر ساٹھ میں ہے وہ آٹھ مصارف زکوٰۃ ہیں ان میں سے کسی پر یا سب پر جو ہے زکوٰۃ کو خرچ کیا جا سکتا ہے محترم ناظرین جیسا کہ میں نے پہلے ذکر کیا کہ عہد رسالت میں سورنا اور چاندہ ہی نقدی ہوا کرتے تھے کرنسی ہوا کرتے تھے جس سے لین دین ہوتا لیکن بعض کے زمانے میں بالخصوص آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ کاغذی کرنسی نے اس کی جگہ لے لی جس کے پیچھے ریاستی بینکوں کا یہ دعویٰ ہوتا ہے کہ انہوں نے سونے کو پس انداز کیا ہوا ہے اگرچہ اب ایسی بات بھی نہیں ہے خود وہ کاغذی کرنسی بذات خود ایک لیگل ٹینڈر کے طور اختیار کر چکی ہے تو کاغذی کرنسی ہو چاہے وہ ریال ہو روپیہ ہو ڈالر ہو یا دینار ہو یا دنیا کی کوئی بھی کرنسی ہو وہ بھی سونے چاندی کے حکم میں آتی ہے کہ جب کسی آدمی کے پاس سونے چاندی کے نصاب کی قیمت کے برابر یا اس سے زیادہ کوئی کرنسی موجود ہے اور اس پر ایک کمری سال گزر چکا ہے تو زکاة فرض ہوگی اسی طرح اٹھائی پرسنٹ کے حساب سے یعنی چالیسواں حصہ نکال کے جو آٹھ مسارف فکات ہیں جن کا ذکر صورت توبہ کی آیت نمبر ساٹھ میں ہے اسے تمام پر یا کسی بھی ایک مد کے اوپر جو ہے اس کو خرچ کیا جا سکتا ہے محترم ناظرین یہی معاملہ جو ہے وہ شیئرز کے ساتھ ہے کہ اگر وہ تجارتی مقاصد کے لیے خریدے گئے ہیں وہ سونے اور چاندی کے اس نصاب کے برابر یا پھر اس کی قیمت سے زیادہ کی قیمت کے ہیں تو ان پر بھی کمری سال گزرنے پر زکوٰۃ ادا کرنا ڈھائی پرسینٹ یا چالیسواں حصہ جو ہے وہ زکوٰۃ نکالنا ضروری ہوگا زکوٰۃ ادا کرنے سے پہلے ایک تیسری احتیاط کا بھی میں ذکر کر دوں کہ اگر انسان نے کسی کو قرض دے رکھا ہے اس کو بھی شامل کیا جائے گا اس کا مالک تو زکوٰۃ ادا کرنے والا ہے اگر سونے چاندی کے نصاب کے مطابق جو ہے اس کی قیمت ہے یا اس سے زیادہ ہے جو اس نے قرض دے رکھا ہے یا جو اس کے پاس نقدی ہے اس میں اس قرض کو شامل کیا جائے تو وہ سونے چاندی کے نصاب کو پہنچتی ہے یہ اس کی سیونگ ہی تصور ہوگی تو اس قرض کو بھی شامل کیا جائے گا جس کا یہ مالک ہے وہ قرض جو اس نے لے رکھا ہے چاہے گھریلو ضرورت کے لیے چاہے اپنی کاروباری ضرورت کے لیے تجارتی ضرورت کے لیے اس کو ضرور منہا کر دیا جائے گا اس کی کل مالیت میں سے اور اس کے بعد ڈھائی پرسینٹ یا آپ کہہ سکتے ہیں چالیسواں حصہ زکوٰۃ نکال کے مستحقین کو دی جائے گی تو یہ ایک تیسری احتیاط ہے جن جن چیزوں پر زکوٰۃ ادا کرنا ضروری ہوتی ہے ان میں سے ایک کا ہم نے ذکر کیا کہ سونا چاندی یا پھر آج کل جو یہ کاغذی کرنسی ہے نقدی ہے اس پر زکوٰۃ یا پھر سونا چاندی کے نصاب کے بقدر وہ پہنچ جائے کاغذی کرنسی یا پھر جو ہے شیئرز کی صورت میں اگر اس کے پاس قدر موجود ہے یا پھر اس نے قرض دے رکھا ہے تو ان مسائل کو ہم نے دیکھا انشاءاللہ اگلی نشست میں ہم بات کریں گے کہ تجارتی سامان پر زکوٰۃ کو کیسے نکالا جاتا ہے اور پھر اسی طرح اس سے نیکسٹ نشست میں کہ حیوانات پر زکوۃ کیسے نکالی جاتی ہے اور پھر چوتھی نشست میں انشاءاللہ تعالی اللہ زرعی پیداوار پر زکاة نکالنے کے حوالے سے شریعت ہماری کیا رہنمائی کرتی ہے اور پھر فائنلی ہم ڈسکس کریں گے کہ مسارف زکاة کیا ہیں کہ جنہیں یہ نکالی گئی زکاة ادا کرنا ضروری ہوتی ہے محترم ناظرین ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو جائے میں بات کو یہیں پر مکمل کرتا ہوں اگر آپ کو یہ معلومات مفید لگیں تو صدقہ کا سمجھ کے تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی یہ فائدہ ہو سکے آپ اس سے شیئر فرمائیں آئندہ جو بھی میری ویڈیو آئے جن موضوعات کا بھی میں نے ذکر کیا تو وہ آپ تک پہنچ پائے تو اس مقصد کے لیے آپ اس اپنے چینل کو سبسکرائب فرمائیں اور ویڈیو کو لائک فرمائیں اگر کوئی آپ کے ذہن میں سوال ہو تو کمنٹ فرمائیں جزاکم اللہ خیر والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ